السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. شعر رمضان انزل فيه القرآن فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن قال مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو لوگوں کے لیے سراپا ہدایت اور ایسی روشن نشانیوں کا حامل ہے جو صحیح رستہ دکھاتی اور حق و باطل کے درمیان تو ٹوک فیصلہ کر دیتی ہے. لہذا تم میں سے جو شخص یہ مہینہ پائے وہ اس میں ضرور روزہ رکھے اور اگر کوئی شخص بیمار ہو یا سفر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں اتنی ہدایت پوری کر لے. اللہ تمہاری ساتھ آسانی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے اور تمہارے لیے مشکل پیدا کرنا نہیں چاہتا تاکہ تم روزوں کی گنتی پوری کر لو اور اللہ نے تمہیں جو راہ دکھائی اس پر اللہ کی تکبیر کہو اور تاکہ تم شکر گزار بنو. صدق اللہ العظیم.